बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं एहसान अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज जुम्मतुल मुबारक है और फिर मुबारक दिन साबित होने वाला है कप्तान के लिए। आज फिर समाअत होने वाली है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जिस तरह गुज़िश्ता रोज़ समाअत हुई, उसके दौरान लतीफ़ खोसा साहब ने जो दलाइल दिए उससे मुतल्लिक भी आपको आगाह करेंगे। और फिर इलेक्शन कमीशन के जो वकील हैं अमजद परवेज़ साहब, उन्होंने मुसलसल 4 घंटे दलाइल दिए और फिर वो आज भी अपने दलाइल जारी रखेंगे। आज फैसला मुतवक्के है कि इमरान खान की जो सज़ा है वो मुअत्तल होने वाला है। उससे मुतल्लिक डिटेल में आपको आगाह करेंगे, लेकिन उसके बाद आपको बताएं कि मुल्क की 2 बड़ी इदारे आमने सामने आ चुके हैं। उन इदारों से मुतल्लिक भी आपको आगाह करेंगे इस वीलॉग में। और फिर तारीख से मुतल्लिक आपको आगाह करेंगे। आज से 100 साल जो पुरानी वाक़यात पेश आए, उन वाक़यात की रोशनी में जो आज वाक़यात पेश आ रहे हैं, एज इट इज़ ऐसे ही वाक़यात उनसे पर्दा उठाएंगे। वो सबसे पहले यही बात आपके सामने रखें कि आज से 100 साल पहले एक शख्स था जिसका नाम भगत सिंह था। नाज़रीन, वो भगत सिंह जिसे सज़ाए मौत सुनाई गई और 1931 में उसे फांसी दी गई। नाज़रीन, उस फांसी के पीछे उसका अपना साथी था जो कि वादा माफ गवाह बना, जिसका नाम हंसराज था, जो कि उस वक़्त पंजाब हुकूमत की ताउन से बरतानिया चला गया और फिर वहाँ पर आला तालीम हासिल करके वहीं सेटल हो गया। तारीख आज भी भगत सिंह को याद रख रही है और तारीख की उन औराकों में भगत सिंह का नाम आज भी दर्ज है। लेकिन हंसराज और हंसराज की पूरी ख़ानदान और नस्लें आज भी अपनी शनाख्त को छुपाने में मसरूफ़ हैं। इसी तरीके से आज से 44 साल पुरानी वाक़या है कि जुल्फ़कार अली भुट्टो को भी फांसी दी गई। नाज़रीन, जुल्फ़कार अली भुट्टो को जो फांसी दी गई उसके खिलाफ भी एक वादा माफ गवाह बना था। वो गवाह मसूद महमूद था, जो कि उस वक़्त मुल्क से फरार हो गया था और मुल्क से बाहर जाकर वो सेटल हो गया था। लेकिन आज भी मसूद महमूद का नाम लेने वाला कोई नहीं। और फिर तारीख आज भी जुल्फ़कार अली भुट्टो को याद रखा हुआ है और फिर आज भी लोग उसके नाम से वोट डालते हैं, उसके नाम से सियासत होती है। पाकिस्तान की ऐवानों में भी जुल्फ़कार अली भुट्टो का नाम गूंज रहा है। अगर हालिया वाक़यात से मुतल्लिक आपको आगाह करें, आज के दौर में भी वही सीन चल रहा है एक शख्स के खिलाफ जिसका नाम इमरान खान है। नाज़रीन, उसी तरीके से इमरान खान के खिलाफ भी तमाम पार्टियां इकट्ठे होकर और फिर उनके खिलाफ वादा माफ गवाह खड़ा करके उन्हें वो सबक सिखाया जा रहा है जो आज से 100 साल पहले भगत सिंह को सिखाया गया था, आज से 44 साल पहले जुल्फ़कार अली भुट्टो को सिखाया गया था। नाज़रीन, तारीख इन जैसे लोगों को याद रखती है जो लोग अपने विजन के तहत, अपने मकसद के तहत खड़े रहते हैं और अपने धरती के लिए वो अपनी जान की परवाह तक नहीं करते। अगर इस तरह हुआ तो तारीख कप्तान को याद रखेगा और फिर उन लोगों का नाम तारीख से मिट जाएगा जो लोग इसके खिलाफ खड़े हैं और इस घिनौना काम में शामिल हैं। नाज़रीन, इसके बाद आपको बताएं कि आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत होने वाली है, उस समाअत में आज क्या कप्तान की रिहाई मुतवक्के है? जी हाँ, आज कप्तान की रिहाई मुतवक्की है। कल गुज़िश्ता रोज जो समाअत हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसके बाद फौरन बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी टाइम दिया हुआ था कि 2 बजे हमने भी समाअत करना है। लेकिन इन समाअतों को देखकर मुझे यूं लगा कि जैसे क्रिकेट मैच चल रही है और उस मैच के दौरान मिसबाह उल हक बैटिंग कर रहे हैं और फिर पीछे बैठे हुए शाहिद खान अफरीदी इंतजार में हैं, वो पैड पहने हुए इंतजार में है कि किस वक़्त मेरी बारी आने वाली है। नाज़रीन, मिसबाह उल हक टुक टुक करके पूरा दिन गुजार देते हैं, लेकिन शाहिद खान अफरीदी की बारी नहीं आती। इसी तरीके से गुज़िश्ता रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पूरा दिन टुक टुक करके निकाला और फिर आज के लिए दोबारा इस समाअत को मुलतवी किया। आज फिर दोबारा उस के ऊपर समाअत होने वाली है। इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गुज़िश्ता रोज समाअत ना हो सका और फिर गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सिर्फ 15 मिनट की समाअत करके उसे मुलतवी कर दिया, क्योंकि पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फैसला आना है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फैसला सुनाएंगे। इस तरीके से मुल्क की 2 बड़ी इदारे और 2 अदालत हैं वो आमने सामने आ चुके हैं
کہ پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ کرے یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان فیصلہ کرے۔ اب آتے ہیں کہ کپتان کو کیا ریلیف ملنے والا ہے، کپتان کس حد تک ریلیف حاصل کر سکتے ہیں، کیا آج کپتان کے لیے ایک مبارک دن ثابت ہونے والا ہے۔ ناظرین، جس طرح گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ بالکل اس کیس میں اور اس ججمنٹ میں بہت سی غلطیاں ہیں، اگر ان میں سے کسی بھی غلطی کو اٹھایا جائے تو یہ سزا معطل ہو سکتا ہے۔ اس پر لطیف کوسہ صاحب نے کہا کہ اس جیسے سزا میں 1 گھنٹے کے اندر اندر اس طرح کی سزائیں معطل ہو جاتی ہیں، لیکن مجھے پتا نہیں کہ کس وجہ سے اس پروسیس کو لمبا کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، امجد پرویز صاحب جو کہ مسلسل 4 گھنٹے انہوں نے دلائل دیے، بہت سی ججمنٹ پڑھ کر انہوں نے سنایا، بلکہ اس طرح کے کیسز میں ایسے نہیں ہوتا کہ کوئی مخالف وکیل اتنی ججمنٹس پڑھ کے سنائے۔ یہ صرف ڈیلے ٹیکٹک یوز کیا جا رہا ہے، اور پھر امجد پرویز صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اس کیس کو چلایا ہی نہیں جا سکتا کیونکہ اس کیس میں اب ایک فریق اسٹیٹ بن چکا ہے، اور جس وقت عمران خان جیل چلے گئے ہیں اس وقت کے بعد اسٹیٹ ایک فریق بن چکا ہے، کیونکہ اسٹیٹ کی کسٹڈی میں ہے اس وقت عمران خان۔ اب اسی وجہ سے اسٹیٹ کو بھی نوٹس جاری کر دینا چاہیے تھا۔ تو اس پر جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کیا اسٹیٹ آ کر اب ہمیں بتائے گا کہ اس کیس کو خارج کیا جائے اور پھر اس کیس کو ختم کیا جائے۔ اب اس بات کو اب چھوڑیے، آپ اپنی جو ججمنٹس ہیں یا پھر اپنی دلائل مکمل کریں جلد از جلد تاکہ ہم فیصلہ سنائیں، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی یہ کیس پینڈنگ ہے۔ جبکہ شام کے 4 بجے جیسے ہی 4 بج گئے، اس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ کل 11 بجے تک، مطلب آج 11 بجے تک اس کیس کو ملتوی کیا جاتا ہے۔ اس پر لطیف کوسہ صاحب کھڑے ہوئے، روسٹم پر آئے اور انہوں نے کہا کہ اس کیس کو اتنا لمبا کرنے کی ضرورت ہی نہیں، اس کیس کو جلدی ختم کیا جائے۔ اور پھر بڑی بات کہ خواجہ حارث صاحب بھی اس کیس سے علیحدہ ہو چکے ہیں، کیونکہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ خواجہ حارث صاحب جو کہ جسٹس عامر فاروق کے خلاف جو عدم اعتماد والا جو ریفرنس ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اس سے وہ مخالفت رکھ رہے تھے، اور پھر ان کا یہ موقف تھا کہ اسلام آباد کے جو چیف جسٹس ہیں ان کے خلاف کوئی ریفرنس داخل نہ کروایا جائے اور پھر ان پر عدم اعتماد نہ کیا جائے۔ اسی وجہ سے ان کے اور تحریک انصاف کے جو وکلاء تھے ان کے درمیان اختلافات ہوئے، اور پھر اس کے بعد اب اس کیس کو لطیف کوسہ صاحب کیری آن کر رہے ہیں، اور اس کیس میں زبردست قسم کے جو دلائل ہیں وہ لطیف کوسہ صاحب دے رہے ہیں۔ اور پھر لطیف کوسہ صاحب نے گزشتہ روز کہا کہ میری 50 سالہ کیریئر میں اس طرح کی میں نے ڈیلے ٹیکٹک نہیں دیکھا۔ اس طرح کے کیسز میں چھوٹے سے سزا کے اوپر اگر اتنا ڈیلے کیا جائے گا تو انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہو سکتے۔ پر جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ میں ایک جج ہوں، لیکن اگر مجھے بھی اگر اپنے گشوارے جمع کروانے ہو تو میں کسی اکاؤنٹنٹ کا سہارا لیتا ہوں۔ اور پھر امجد پرویز صاحب کو کہا کہ آخر عمران خان صاحب کو یہ حق کیوں نہیں دیا گیا کہ وہ اپنے اکاؤنٹنٹس کو بلا کر ان کی گواہی دلوائیں۔ تو اس پر امجد پرویز صاحب نے کہا کہ یہ تو جج ہمارے دلاور صاحب ہی بتا سکتے ہیں کیونکہ فیصلہ انہوں نے دیا۔ ناظرین، اس کے بعد آپ کو بتائیں کہ لطیف کوسہ صاحب نے کہا کہ 12:15 تک جج ہمایوں دلاور صاحب نے انتظار کیا، اور 12:15 پر خواجہ حارث صاحب جو کہ عمران خان کے وکیل تھے وہ وہاں پر پہنچے۔ اس بات کی گواہی امجد پرویز صاحب ہی دیں گے جو کہ الیکشن کمیشن کے وکیل تھے۔ ناظرین، اس پر جج ہمایوں دلاور نے کہا کہ اب ٹائم ختم ہو چکا ہے، حالانکہ کسی بھی عدالت کا جو وقت ہوتا ہے وہ 4 بجے تک کا ہوتا ہے، لیکن ہمایوں دلاور صاحب نے کہا کہ اب ٹائم ختم ہو چکا ہے، تو 12:30 بجے یہ فیصلہ سنا دیا گیا، اور 30 صفحات پر مشتمل، مطلب 15 منٹ کے اندر اندر 30 صفحات پر مشتمل ایک فیصلہ جاری کر دیا گیا، اور 12:35 پر عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ فیصلہ پہلے سے ہی لکھا گیا تھا اور پہلے سے ہی ایک فکسڈ فیصلہ تھا۔ اگر عمران خان صاحب پیش بھی ہوتے، ان کے وکیل پیش بھی ہوتے،
تو پھر بھی یہی فیصلہ سنانا تھا جو فیصلہ سنایا گیا. اسی وجہ سے اس سزا کو معطل کیا جائے, معطل ہو. اور پھر سب سے بڑی بات کہ اگر عمران خان کی سزا آج معطل ہو جاتی ہے تو پھر پیر تک عمران خان جیل میں ہی رہیں گے, کیونکہ پیر تک وہ نہیں نکل سکتے, اس کے بعد پیر کے بعد ہی نکلیں گے. لہٰذا اگر آج عمران خان کو یہ ریلیف مل جاتا ہے تو دوسرے جو کیسز ہیں ان میں بھی ضمانت کروانی پڑے گی. تو اس پروسیس میں ہو سکتا ہے 1 مہینہ بھی لگ سکتا ہے, 1.5 مہینہ بھی لگ سکتا ہے, جس طرح میں نے اپنے پچھلے ویلاگز میں بتایا کہ 1.5 سے 2 مہینے لگ سکتے ہیں. اگر اسی ہی کیس کی بات کرتے ہیں تو اس کیس کے مطابق اگر آج عمران خان کو ریلیف مل جاتی ہے, آج اگر اسلام آباد ہائی کورٹ اپنا جو ججمنٹ ہے وہ جاری کر دیتا ہے تو اس کے مطابق عمران خان پیر کے دن آزاد ہو سکتے ہیں. اور دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ سوشل میڈیا پر ایک کیمپین چلنے لگا ہے. اس کیمپین کے مطابق عمران خان کے نام خط لکھنے کا جو ایک کیمپین ہے وہ جاری ہے. اس کے اوپر تمام تر کارکنان اور پاکستان کی قوم, ہر فرد عمران خان کے نام خط لکھ کر انہیں یہ بتا رہا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. خط صرف سوشل میڈیا پر اور ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ کرنے کے لیے یہ کیمپین جاری کیا گیا ہے. اور کئی لوگ یہ لکھتے ہیں کہ بیرک نمبر 3 اور قیدی نمبر 804 کے نام خط لکھا جا رہا ہے. ناظرین, یہ بھی اب ہر شخص کے زبان پر زد عام ہے کہ قیدی نمبر 804. ناظرین, اب دیکھتے ہیں کہ قیدی نمبر 804 کب رہا ہوں گے, اور پھر آج کی جو ججمنٹ ہے اس سے متعلق شام والے ویلاگ میں آپ کو آگاہ کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو تو ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. شکریہ, اللہ حافظ.